الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا رمضان المبارک بابرکت مہینہ اپنی تمام تر برکتوں اور رحمتوں کے ساتھ جاری و ساری ہے. آج یہ بتانا ہے کہ رمضان کی راتوں میں ہمارا کیا معمول ہونا چاہیے. رمضان کی راتوں میں کس قسم کے خیر و برکت کے خزانے ہیں جن سے اکثر لوگ محروم ہی رہتے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے لصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. روزے دار کے لیے دو موقعوں پر خوشیاں ہی خوشیاں ہیں. اللہ تبارک و تعالی ان دو موقعوں پر روزے دار کو خوش کر دیتا ہے. فرحة عند فطره ایک خوشی افطار کے وقت کی ہے. بفرحة عند لقاء ربه اور دوسری خوشی اپنے رب سے ملاقات کے موقع پر ہے. افطار کا وقت جو ہے یہ رات کا آغاز ہے. اس موقع پر خوشی اس کی بہت سی وجوہات ہیں. ایک ظاہری وجہ تو دن بھر کے فاقے کے بعد اور دن بھر کی
پیاس برداشت کرنے کے بعد اللہ رب العزت کی نعمتیں استعمال کرنے کا وقت آ گیا. یہ ایک ظاہری خوشی, لیکن کچھ خوشیاں روحانی اور باطنی ہیں, کیونکہ یہ وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ان للصائم عند فطره لدعوة ما ترد, روزے دار کے لیے افطار کے وقت دعائیں ہیں جو رد نہیں کی جاتی اور لازمی قبول کی جاتی. تو یہ قبولیت دعا کا وقت ہے, اور یہ ایک روزے دار انسان کی حقیقی خوشی ہے. بلکہ ایک دعا اس موقع پر سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے, اور وہ جہنم سے آزادی کی دعا ہے. کیونکہ نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے, ان للہ عتقاء, کچھ بندے اللہ تعالیٰ کے عتقاء ہوتے ہیں. عتقاء عتیق کی جمع وہ شخص جس کی گردن جہنم سے آزاد کر دی جائے. بذالک کل لیلہ, اور یہ جہنم سے آزادی کا سلسلہ ہر رات ہوتا ہے. بعض احادیث میں عند الفطر کی قید ہے کہ جہنم سے آزادی کا یہ مرحلہ افطار کے وقت ہوتا ہے. یقیناً یہ وقت ایک مومن کے لیے روحانی خوشی کا وقت ہے کہ اس کی دعائیں رد نہیں ہوں گی, اور بالخصوص جہنم سے گردن کے آزاد ہونے کا امکان بھی ہے اگر وہ یہ دعا مستقل اختیار کر لے, جو کہ قبولیت کا موقع ہے. تو اللہ رب العزت یہ گردنیں جہنم سے آزاد فرما دے گا. اکثر گھروں میں یہ غلطی روزانہ ہی ہوتی ہے کہ اس اہم موقع پر خواتین کو کچن میں مصروف رکھا جاتا ہے, اور ان کو دعا سے محروم ہی رکھا جاتا ہے. وہ افطاری کی تیاری میں مشغول ہوتی ہیں, اور ایسی چیزیں جن کا افطار سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے, سموسے اور پکوڑے تلنا, اگر یہ نہ ہوں تو کون سی قیامت آ جائے گی. تو انہیں در حقیقت اس بڑے بابرکت موقع پر دعاؤں سے محروم رکھا جاتا ہے. اکثر اذانیں ہو جاتی ہیں اور وہ باورچی خانے ہی میں کھڑی اپنا کام انجام دے رہی ہوتی ہیں. یہ ایک بڑی زیادتی اور ظلم کی بات ہے. یہ دعاؤں کا وقت جو ہے یہ سب سے قیمتی اور مہنگا ہے. افطاری کے اس سامان سے بہت ہی قیمتی جس کی تیاری پر انہیں پابند کیا جاتا ہے. تو چاہیے یہ کہ افطار سے 10-15 منٹ پہلے وہ بھی تیار ہو کر دسترخوان پر بیٹھ جائیں اور دعائیں کریں. یہ بہت ہی قبولیت کا وقت ہے, اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کا وقت ہے, گناہوں کو بخشوانے کا وقت ہے, اور گردنوں کو جہنم سے آزادی دلانے کا وقت ہے. اور یہ وہ حقیقی خوشی ہے جس کا افطار کے وقت ذکر ہوا کہ لِصَائِمِ فَرَحَتَانِ
فرحة عند فطره، کہ روزے دار کے لیے دو موقعوں پر خوشی ہی خوشی ہے، ایک افطار کا موقع اور دوسرا جب موت کے بعد اپنے رب سے جا ملے گا، تو اللہ تعالیٰ اس موقع پر اپنے رضا اور رحمت اور محبت اس قدر عطا فرمائے گا کہ روزے دار بندہ خوش ہو جائے گا۔ تو یہ رات کا نقطۂ آغاز ہے، اور رات کا آغاز ان دعاؤں سے ہونا چاہیے، اور جب کسی بھی عمل کا آغاز اچھا ہو، سنت کے مطابق ہو، تو وہ عمل مستقل باعث برکت بن جاتا ہے۔ افطار کے تعلق سے ایک فضیلت اور بھی احادیث میں وارد ہے، اور وہ ہے جلد افطار کرنا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، لا یزال الناس بخیر ما عجد الفطر، اس وقت تک لوگ خیر پر رہیں گے جب تک افطاری میں جلدی کریں اور روزہ جلد افطار کریں۔ جلد افطار کرنے کا معنی یہ نہیں ہے کہ غروب آفتاب سے قبل افطار کر لیں، بلکہ غروب آفتاب ہوتے ہی افطار کر لیں۔ مسجد سے اذان گونجے اور فوراً روزہ افطار کر لیا جائے، لیکن بیشتر مساجد میں اذان دو منٹ تین منٹ لیٹ دی جاتی ہے، یہ لوگ احتیاطی ہوتے ہیں کہ احتیاط یہ ہے کہ تھوڑا اور انتظار کر لیا جائے، جبکہ حق یہ ہے کہ وہ اوقات جو محکمہ موسمیات نے جاری کیے ہیں وہی قابل اعتماد ہیں، اور مسجد کا مؤذن انہی اوقات کی پابندی کرے۔ اسی معنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، الامام ضامن والمؤذن مؤتمن، امام کو ضامن اور کفیل کہا گیا اور مؤذن کو امانت دار، کہ وہ اذان کے جو بھی اوقات ہیں ان اوقات کی پابندی کرے، اور اذان دینے میں جو امانت کا تقاضا ہے اس کو پورا کرے۔ ایک منٹ دو منٹ کی تاخیر یہ تمہاری ذاتی رائے ہے، جس کو تم احتیاط کا نام دیتے ہو اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لا یزال الناس بخیر ما عجد الفطر، جب تک لوگ افطار میں جلدی کریں گے اس وقت تک اس خیر پر قائم رہیں گے، اور اگر افطار میں تاخیر شروع کر دی تو اللہ رب العزت خیر چھین لے گا، پھر شر اور فتنے، بد امنی اور مختلف جرائم پیدا ہوں گے، یعنی جو بھی بد امنی کی صورت ہے اور جو بھی فتنوں کے وقوع کی صورت ہے، اس کے جو بھی اسباب ہوں ان میں سے ایک سبب افطار میں دیر کرنا۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لا یزال الدین ظاہرا ما عجل الناس الفطرہ فإن اليهود والنصارى يؤخرون، اس وقت تک دین غالب رہے گا، ظاہر اور قائم رہے گا، جب تک لوگ افطار میں جلدی کریں۔ یہود و نصارہ افطار میں تاخیر کرتے ہیں، اور ان کی مخالفت ہر لمحے ہم پر متعین ہے، وہ افطار میں تاخیر کرتے ہیں، دیر کرتے ہیں، تم دیر نہ کرو بلکہ جلدی کرو۔ جناب انس بن مالک فرماتے ہیں، ما رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قط صلى صلاة المغرب حتى يفطر، میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو
مغرب کی نماز پڑھتے ہوئے کبھی نہیں دیکھا جب تک آپ نے افطار نہ کر لیا رمضان میں. یہ پہلے آپ افطار کرتے پھر مغرب کی نماز ادا کرتے, اور افطار کے بغیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی بھی مغرب ادا کرتے ہوئے نہیں دیکھا. ولو شربت مما, حتیٰ کہ اگر افطاری کا سامان نہ بھی ہو تو آپ پانی کا گھونٹ ہی لے لیتے اور افطار کر لیتے. یہ نہیں کہ نماز پڑھ لیں بعد میں افطار کر لیں گے, پانی کے گھونٹ پر ہی افطار کر لیتے اور پھر نماز ادا فرماتے. یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ترتیب ہوتی کہ سورج کے غروب ہوتے ہی روزہ افطار کرتے اور پھر آپ نماز قائم کرتے, اور آپ کا فرمان کہ اس وقت تک لوگ خیر پر قائم رہیں گے, بھلائی پر قائم رہیں گے جب تک افطار میں جلدی کریں گے. اور افطار میں دیر کرنا یہودیوں کی خصلت ہے اور عیسائیوں کی خصلت ہے. اس امت میں بھی لوگ ایسے پیدا ہو کر رہیں گے جو یہود و نصارہ کی ہو بہو پیروی کریں گے, کیونکہ نبی علیہ السلام کا ارشاد ہے لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَزْبَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ, کہ تم لوگ سابقہ قوموں کی ہو بہو پیروی کرو گے جیسے ایک جوتا دوسرے جوتے کے مشابہ ہوتا ہے اور بالکل برابر ہوتا ہے رنگ میں, سائز میں, ڈیزائن میں. اس طرح تم لوگ سابقہ اقوام کی ہو بہو پیروی کرو گے. صحابہ نے پوچھا کہ سابقہ اقوام سے کون سی قومیں مراد ہیں, یہودی اور عیسائی؟ فرمایا کہ اور کون ہو سکتی ہیں, ہاں یہودی اور عیسائی. اور ان کا ایک طرز عمل افطار میں تاخیر کرنا, اور اگر تم افطار میں تاخیر کرو گے تو ان کے ساتھ تشبہ ہوگا. تو رمضان کی خیرات و برکات حاصل کرنے کی ایک صورت جلد افطار کرنا ہے. جو ہی وقت ہو جائے افطار کر لیجیے, اور اگر گھروں میں اذان کی آوازیں نہ آتی ہوں یا ایسی آوازیں آتی ہوں جو تاخیر سے دینے کے عادی ہیں, تو وہ چارٹ ہر گھر میں ہونا چاہیے جس میں محکمہ موسمیات کی طرف سے یہ اوقات جاری ہوتے ہیں افطاری اور سحری کے, ان کی پابندی کی جائے, وہ وقت بالکل درست اور صحیح ہوتا ہے. تو جلد افطار کرنا بھی رمضان کی راتوں کی ایک خیر و برکت ہے جس کو نبی علیہ السلام نے عمومی خیر و برکت قرار دیا ہے. اس کے بعد تراویح کی نماز کی ادائیگی ہے, یہ بھی بہت بڑی نیکی اور بہت بڑی خیر و برکت ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من صلی هذه الصلاة مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة, جو شخص تراویح کی نماز اپنے امام کے ساتھ پڑھے اس کے لوٹنے تک, یعنی مکمل پڑھے, تو اس کو پوری رات کے قیام کا اجر دیا جائے گا اور ثواب دیا جائے گا. امام ایسا چن لیجیے جس کی تعداد رکعات سنت کے مطابق ہو. اللہ کے پیارے پیغمبر کی سنت کیا تھی؟ صحیح بخاری کی حدیث, ام المؤمنین فرماتی ہیں کہ ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیرہ علی 11 رکعت, کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا غیر رمضان ہو آپ نے ہمیشہ 11 رکعت پڑھی اور اس سے زیادہ کبھی نہیں پڑھی. تو ایسا امام کا تعین اور چناؤ ہو جو تعداد رکعت میں اللہ کے حبیب کی سنت کا پیروکار ہو, نہ کہ کسی بدعت کا اہتمام کرنے والا ہو. تو جو شخص یہ نماز اپنے امام کے ساتھ پڑھے گا اس کے لوٹنے تک
اللہ تعالیٰ اسے پوری رات کے قیام کا اجر دے گا. حرم میں بھی بظاہر 20 رکعت ہوتی ہیں لیکن وہاں تراویح کی نماز 2 بار ہوتی اور 2 مختلف آئمہ یہ نماز پڑھاتے ہیں, تو وہاں بھی یہ فضیلت پوری طرح حاصل اور موجود اور قائم ہے کہ امام کے ساتھ مسنون تعداد کی تراویح جو ہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں اور ایک امام کے فارغ ہونے کے ساتھ آپ لوٹ سکتے ہیں اور پوری رات کے قیام کا اجر پا سکتے ہیں. رمضان کی برکت یہ بھی ہے کہ پوری رات کے قیام کا اجر پانے کا ایک اور موقع موجود ہے, اور وہ نبی علیہ السلام کی حدیث کے مطابق عشاء کی نماز با جماعت پڑھنا اور فجر کی نماز بھی با جماعت پڑھنا. اور رمضان میں یہ معمول بحمد اللہ قائم ہوتا ہے, رمضان کے بعد بھی اللہ تعالیٰ قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ نماز عشاء بھی با جماعت ہو اور نماز فجر بھی با جماعت ہو. نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص عشاء اور فجر کی نماز با جماعت پڑھ لے اللہ تعالیٰ اسے بھی پوری رات کے قیام کا اجر دے گا. تو یہ وہ فضائل اور محامد ہیں جن کے مواقع رمضان کی راتوں میں موجود ہیں, بجائے اس کے کہ ان راتوں کو ضائع کیا جائے بیکار کاموں میں اور کھانے پینے میں اور مستیوں میں, اور بالخصوص جو میڈیا کی ایک متفقہ سازش ہے کہ ان اہم گھڑیوں میں لوگوں کو ٹی وی میں مشغول رکھا جائے, وہ ٹی وی دیکھتے رہیں اور اکثر بے حیائی کے مناظر دیکھتے رہیں, اصل مقصد سے غافل ہو جائیں, اور وہ اللہ کا ذکر اور تلاوت قرآن ہے. یہ میڈیا کے لوگ باقاعدہ باہر کے لوگوں سے فنڈز حاصل کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو دین سے دور کیا جائے اور اس اسکرین میں الجھا دیا جائے, اور اس طرح لوگ رمضان کی برکات سے دور ہوتے جائیں. انہیں یہ بات معلوم ہے کہ ہماری قوت دین پر عمل کرنے میں ہے اور ہماری کمزوری دین کو چھوڑ دینے میں ہے. اس بات کو انہیں پوری طرح ادراک ہے, لہذا وہ ہر وہ گوشہ اور نقطہ اپناتے ہیں جو ہمیں دین سے دور رکھے. لیکن وہ بندہ بڑا کامیاب ہے جو اس جھانسے میں نہیں آتا, اس سازش میں گرفتار نہیں ہوتا, بلکہ اپنے مقصد کی طرف رواں دواں ہے, اور وہ سارے پروگرام جو اللہ کے پیارے پیغمبر نے پیش فرمائے ہیں ان پر قائم اور دائم. یہ تراویح کا وقت ہے اور بڑی ایک خیر اور فضیلت حاصل کرنے کا موقع ہے. ابن رجب بغدادی رحمہ اللہ نے رات کی تراویح کو رات کا جہاد کہا ہے اور دن کے روزے کو دن کا جہاد کہا ہے. اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, من قام رمضان ایمان واحتساب غفر له ما تقدم من ذنبه, جو رمضان کا قیام کر لے ایمان کے ساتھ, سچے عقیدے اور سچی توحید کے ساتھ, اور اللہ تعالیٰ سے اجر لینے کے لیے, ریاکاری کی بنا پر نہیں, دکھاوا نہیں, نمود و نمائش نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ سے اجر لینے کے لیے رمضان کی راتوں کا قیام کر لے تو اللہ رب العزت اس کے سابقہ گناہوں کو معاف کر دے گا. تو یہ قیام گناہوں کی بخشش کا ذریعہ اور باعث ہے. اگر عشاء کی نماز کے بعد کریں گے با جماعت تو اس کی یہ فضیلت موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری رات کے قیام کا اجر لکھ دے گا. اس کے بعد چاہے آپ سو جائیں
پوری رات کے قیام کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرما دے گا. اور کچھ لوگ رات کے قیام کو مؤخر کرتے ہیں تاکہ پچھلے پہر یہ قیام کیا جائے, تو ان کے علیحدہ فضائل ہیں, ان کے لیے علیحدہ ایک اجر و ثواب مرتب ہوتا ہے. کیونکہ جو پچھلا تیسرا پہر ہے, آخری تیسرا پہر, اس میں اللہ رب العزت آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے, ینزل ربنا تبارک و تعالی علی سماء الدنیا حین یبقى من اللیل ثلثہ, جب رات کا آخری تہائی باقی بچتا ہے تو اللہ رب العزت آسمان اول پہ نزول فرماتا ہے. ہمارا اس پر ایمان ہے, اس کا نزول فرمانا حق ہے, نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے. جو لوگ نہیں مانتے وہ نہ مانیں, ہمارے ملک کی اکثریت اشعری مذہب پر قائم ہے, جو اپنے آپ کو احناف بھی کہتے ہیں, وہ اللہ کے نزول کو نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں کہ نزول مخلوق کی صفت ہے, اگر اللہ کے نزول کو مان لیں, اللہ کے اترنے کو مان لیں, تو اللہ تعالیٰ مخلوق کے مشابہ ہو جائے گا. حالانکہ یہ بالکل ایک باطل اور فضول سی بات ہے. جب پیارے پیغمبر نے فرما دیا کہ اللہ نزول فرماتا ہے تو فرماتا ہے, اس پر ایمان لے آؤ. نزول کیسے فرماتا ہے؟ جیسے اس کے شجان شان ہے, جیسے اس ذات کے لائق ہے. تو تشبیہ کہاں رہی؟ تشبیہ تب بنتی ہے جب یہ کہا جائے کہ اس کا نزول مخلوق کے نزول جیسا ہے, تب تشبیہ بنتی. یہ بات تو ہے ہی نہیں. مخلوق کیسے اترتی اور چڑھتی ہے؟ جیسے مخلوق کے لائق ہے. اللہ تعالیٰ کا نزول کیسا ہے اور چڑھنا کیسا ہے؟ جیسا اللہ کے لائق ہے. کیا اس کا نزول مخلوق جیسا ہے؟ نہیں, کیونکہ لیس کمثلہ شیء, اس جیسی کوئی چیز نہیں. وہ ذات تشبیہ سے پاک ہے. یہاں لمحہ فکریہ یہ ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے نزول کو مانتے ہی نہیں, بلکہ اس نزول کو اپنی تاویلوں کے شکنجے پر کستے ہیں, انہیں یہ فضائل حاصل ہو ہی نہیں سکتے جو اللہ کے آسمان دنیا پر اترنے کو مانتے ہی نہیں, قبول ہی نہیں کرتے. تو انہیں یہ فضائل کیسے حاصل ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نزول فرماتا ہے اور فجر کے طلوع ہونے تک پکارتا ہے کہ حل من سائل فاعطی, کوئی ہے سائل مانگنے والا؟ مجھ سے جو چاہو مانگ لو, میں عطا کروں گا. حل من مسترزق فارزقہ, کوئی ہے روزی کا طالب؟ میں اس کو روزی عطا کر دوں. حل من مستغفر فاغفر له, کوئی ہے گناہوں کی بخشش کا طالب؟ میں اس کے گناہ معاف کر دوں. اور اللہ رب العزت فجر کے طلوع ہونے تک پکارتا رہتا. ثم یصعد, جب فجر طلوع ہو جاتی ہے تو اللہ تعالی اپنے عرش کی طرف چڑھ جاتا ہے. تو اس کا اترنا بھی حق ہے, چڑھنا بھی حق ہے, کیونکہ صحیح حدیث میں بیان ہے. کیفیت معلوم نہیں ہے, لیکن یہ ہمارا ایمان ہے کہ اس کا چڑھنا اور اترنا مخلوق کی تشبیہ سے پاک ہے, جیسا اس ذات کے شایان شان. تو جو لوگ اپنے رات کے قیام کو مؤخر کرتے ہیں کہ آخری پہر میں پڑھیں گے, آخری پہر میں یہ قیام کریں گے, تو انہیں یہ ایک فضیلت حاصل ہوگی کہ یہ وقت مشہود لہو بالخیر کا وقت ہے. اللہ نزول فرماتا ہے, فرشتوں کی ڈیوٹیاں تبدیل ہو رہی ہیں. دن کے فرشتے فجر کے وقت آتے ہیں اور رات کے فرشتے عصر کے وقت آتے ہیں. تو یہ وقت بھی ملائکہ کے جمع ہونے, مجتمع ہونے کا وقت ہے.
جو بہت ہی قیمتی ہے. اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ نعمت دی ہے جو کسی اور کو حاصل نہیں, اور وہ مقام محمود کی نعمت ہے جس کے دو معنی ہیں. ایک وہ شفاعت جو اور کوئی نہیں کر سکے گا, امام الانبیاء ہی کا حق ہے, کوئی اور اس مقام شفاعت پر فائز نہیں ہوگا, جو کہ شفاعت کبرا کہلاتی ہے, اللہ تعالیٰ سے حساب و کتاب شروع کرنے کی سفارش. یہ اللہ کے پیارے پیغمبر کا مقام ہے. آپ کا ارشاد گرامی, انا اول الشافعین واول المشفعین, میں قیامت کے دن پہلا شفاعت کرنے والا ہوں گا, اور پہلا وہ شخص ہوں گا جس کی شفاعت قبول کی جائے گی. مقام محمود کا دوسرا معنی اللہ تعالیٰ کا وہ قرب جو آپ کو حاصل ہوگا, تمام اولین و آخرین کو وہ قرب نصیب نہیں ہوگا. اس قرب پر آپ اللہ کہ اس قرب پر آپ بھی لوگوں کی تعریف کے مستحق ہوں گے. یہ مقام محمود ہے, لوگ رشک کریں گے. یہ مقام محمود جو آپ کو حاصل ہوگا, اس نعمت عظمیٰ پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے جس عمل کی نشاندہی ہوئی وہ یہی پچھلے پہر کا قیام ہے. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا, کہ رات کے اس وقت آپ اٹھیں, تہجد پڑھیں, اللہ تعالیٰ آپ کو مقام محمود عطا کر دے گا. تو یہ وقت قبولیت دعا کا وقت ہے. اللہ پاک خود پکارتا ہے, مجھ سے مانگ لو میں عطا کروں گا, گناہ بخشوا لو گناہ معاف کر دوں گا, روزی طلب کر لو رزق کے خزانے عطا فرما دوں گا. یہاں دو باتیں ہیں, ایک بندوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ استغفار کر لو, روزی طلب کر لو, شفا طلب کر لو, سوال کر لو. دوسرا فائدہ کیا جا رہا ہے کہ میں گناہ بخش دوں گا, روزی عطا کر دوں گا, شفا دے دوں گا, جو سوال کرو گے پورا کر دوں گا. تو امر بھی ہے اور اس کی تکمیل پر فائدہ بھی ہے. فمن اصدق من اللہ قیلا ان اللہ یخلف المیعاد, اللہ اپنے وعدے کا خلاف کبھی نہیں کرتا. اس کا یہ وعدہ ہے کہ اس وقت اٹھو, مجھ سے جو مانگو گے عطا کر دوں گا. تو یقیناً عطا ہوگا, اور یہ قبولیت کا وقت ہے, اور بالخصوص اگر یہ عمل رمضان کی راتوں میں ہو تو اس کی فضیلت اور بڑھ جاتی ہے, کیونکہ رمضان کی راتوں کا دنیا کی کوئی رات مقابلہ نہیں کر سکتی. پوری دنیا کی راتیں ایک طرف ہوں, رمضان کی راتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی. رمضان کی راتیں ایک طرف ہوں, ان پانچ طاق راتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی جو رمضان کے آخری عشرے میں آتی ہیں, اور پانچوں طاق راتیں ایک طرف ہوں, اس رات کا مقابلہ نہیں کر سکتی جسے لیلۃ القدر کہا جاتا ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, جس ایک رات کا احیاء ایک ہزار مہینے کے برابر نہیں بلکہ ایک ہزار مہینے سے افضل ہے. یہ وقت مزید قبولیت کا وقت ہے. اس وقت میں قیام اللیل کا اہتمام مزید اجر و ثواب کا باعث ہے. رمضان کی راتیں, ان میں ایک فضیلت اور ہے, اور وہ قرآن پڑھنا اور قرآن کی تلاوت کرنا ہے. رات آپ تراویح سے فارغ ہو کر اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں تو اپنے کمروں کی تنہائیوں میں قرآن پاک کی تلاوت ضرور کریں, اور کافی طویل کریں,
کیونکہ یہ فضیلت بھی حدیث میں وارد ہے اور ایسے مقام پر یہ فضیلت حاصل ہوگی جہاں بندہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کے سہارے کا محتاج ہوگا. اور وہ مقام ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے حساب و کتاب کے لیے پیشی. بہت ہی نازک اور حساس یہ وقت ہے اور بڑا گمبھیر یہ وقت ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر بندے سے فردن فردن سوال کرنے ہیں. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. یہ عدالت اور یہ کٹہر ایک ایسی جگہ ہے جہاں ہر امت کے ہر فرد نے آنا ہے اور ہر امت کے نبی نے بھی آنا ہے. یہاں امتوں سے بعض پرس ہوگی اور انبیاء سے بھی بعض پرس ہوگی. ما منکم من احد الا فسیکلمہ ربہ ولیس بینہ وبینہ ترجمان. تم سب سے تمہارے رب نے باتیں کرنی ہیں, سوال کرنے ہیں, اور اس طرح کرنے ہیں کہ اللہ تعالی اور بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا. تو یقیناً جب بندہ اس کٹہرے میں کھڑا ہوگا اللہ تعالی کے سوالوں کا جواب دینے کے لیے, وہاں اگر ایک سہارا مل جائے تو وہ سہارا بڑا قابل قدر ہے, اور وہ سہارا روضے اور قرآن کا ہے. صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق ان الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ. روزہ اور قرآن قیامت کے دن بندے کی سفارش کریں گے اکٹھے. اس کا معنی یہ سفارش ان لوگوں کو حاصل ہوگی جو ان دونوں کو اکٹھا رکھیں, جو رمضان کے مہینے میں کثرت سے قرآن کی تلاوت کریں. روزہ کیا کہے گا؟ یا رب انی منعتہ من الشہوات, الہ العالمین میں نے اس بندے کو شہوات نفس سے روکا تھا. شہوات نفس کیا ہے؟ ہر عضو کی اپنی اپنی ایک شہوت ہے, اپنی اپنی ایک چاہت اور لذت ہے. آنکھوں کی شہوت دیکھنا اور کانوں کی شہوت سننا, زبان کی شہوت بولنا, پیٹ کی شہوت کھانا پینا, یہ شہوات نفس ہے. اور میں نے اس بندے کو روکے رکھا, بڑا اس نے ضبط سے کان لیا, آنکھوں کو جھکا کر رکھا, کانوں کو بند کر کے رکھا, زبان پر پورا کنٹرول رکھا, کسی کی غیبت نہ کی یا سنی, نہ کوئی بیہودہ پروگرام دیکھا, نہ نظر بھٹکنے دی, شہوات سے اس کو باز رکھا. فشفعنی فیہ, اس کے بارے میں میری سفارش قبول کر لی. روزہ خاموش ہوا, قرآن بول پڑا کہ انی منعتہ من النوم, میں نے اس بندے کو رات کو سونے نہیں دیا. اب سب دیکھو اور سوچو اور غور کرو کہ یہ شفاعت ہمیں حاصل ہو سکتی ہے؟ کیا واقعی قرآن ہمیں جگائے رکھتا ہے اور سونے نہیں دیتا؟ کیا واقعی تر اپنے گھروں میں ہم قرآن پڑھتے ہیں اور اس عظیم اجر کے مستحق ہو سکتے ہیں؟ امام الانبیاء کا معمول کیا تھا؟ آپ طویل قیام اللیل کرتے, اور جب قیام اللیل یا تراویح سے فارغ ہوتے تو جبریل علیہ السلام آ جاتے قرآن پاک کا دور کرنے کے لیے. قرآن پاک کا دور شروع ہو جاتا, جتنا حصہ نازل ہو چکا ہوتا اس وقت تک, اس پورے حصے کا رات کو دور ہوتا. جبریل پڑھتے اور اللہ کے پیغمبر سنتے, اور اللہ کے پیغمبر پڑھتے جبریل امین سنتے. اور جس سال نبی علیہ السلام کا انتقال ہوا, جو آپ کی زندگی کا آخری رمضان تھا, اس سال دو دفعہ پورے قرآن کا دور ہوا, جو اس بات کی اہمیت کی دلیل ہے کہ راتوں کو جاگنا اور قرآن پاک کی تلاوت کرنا ایک بڑا برگزیدہ عمل ہے, بڑا عظیم الشان عمل ہے.
تو یہ حدیث اپنے سامنے رکھیے کہ قرآن سفارش کر رہے انی منعتہ من النوم کہ میں نے اس کو رات کو سونے نہیں دیا, فشفعنی فیہ میری سفارش قبول کر لے. اور قرآن تو اللہ کی صفت ہے, کلام الرحمن ہے, یہ سفارشیں کیسے رد ہوں گی؟ روزہ اللہ تعالی کی طرف سے مقرر کردہ ایک بڑی مقدس اور اہم عبادت ہے, ان کی سفارش کیسے رد ہوگی؟ تبھی تو حدیث کے آخری الفاظ ہیں فیشفعان, دونوں کی سفارش قبول کر لی جائے اور بندے کا حساب و کتاب موقوف کر کے قرآن اور روزے کی سفارش کی بنا پر بندے کے لیے پروانہ نجات جاری کر دیا جائے گا اور جنت کے سفر کی طرف روانہ کر دیا جائے گا. یہ فضیلت کن بندوں کو حاصل ہوگی؟ روزہ سفارش کرے گا, ظاہر ہے کہ روزے کے آداب اور اس کی حدود پوری طرح محفوظ رکھی جائے, پوری طرح ان کا خیال رکھا جائے. سیدنا جابر کا قول ہے اذا صمت فلیصم سمعک وبصرک ولسانک, جب تم روزہ رکھو تو خالی پیٹ کا نہ رکھو بلکہ اپنی آنکھوں کا بھی رکھو, اپنے کانوں کا روزہ رکھو اور اپنی زبان کا روزہ رکھو. اور روزے کا دن جو ہے وہ عام دن جیسا نہ ہو. تبھی تو بعض سلف صالحین جب روزہ رکھتے تو کہیں چھپ جاتے, پردے میں چلے جاتے, ذکر و اذکار ہوتا, قرآن کی تلاوت ہوتی, مبادہ اعضاء کا غلط استعمال ہو جائے اور شیطان کوئی وار کر جائے, کسی کی غیبت کرنی پڑے یا سننی پڑے, تو وہ لوگوں کا اختلاط ہی نہیں چاہتے تھے بلکہ خلوت اور تنہائی اختیار کر لیتے تھے. نمازوں کے اوقات میں باہر آتے اور نمازیں پڑھ کے کوئی کلمہ خیر ہوتا تو وہ کہہ دیتے اور پھر وہ دوبارہ تنہا ہو جاتے. تو اپنے روزے کا دن اور عام دن ان میں فرق رکھو. نبی علیہ السلام کی بھی حدیث ہے انصاف بقاعد بشتمک, اگر کوئی شخص آپ کو گالی دے, برا بھلا کہے, متعون اور ملعون کرے تو اس کو جواب نہ دو. حالانکہ یہ سب سے بڑا ایک ضبط نفس کا امر ہے. نیزے اور تلوار کا زخم بھر سکتا ہے, گالی کا زخم نہیں بھرتا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فلیقل ان امرؤ صائم, گالی سن کر یہ جواب دے کہ بھائی میرا روزہ ہے اور میں یہ جہالت نہیں اپناؤں گا کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دوں اور گالی کا جواب گالی سے دوں. تو یہ ضبط نفس کی وہ صورت ہے جس سے بڑی کوئی صورت نہیں ہو سکتی. تو روزہ یقیناً سفارش کرے گا, مگر کس کا روزہ؟ جو روزے کے حدود کا خیال رکھے اور روزوں کے جتنے بھی آداب و شرائط ہیں انہیں ملحوظ خاطر رکھے, تمام حدود کو سامنے رکھتے ہوئے. ایک حدیث جو صحیح ابن خزیمہ اور صحیح ابن حبان وغیرہ میں ہے, ایک سائل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارائیت ان شہدت ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ وصمت الصلوات الخمس وصمت رمضان وقمته وادیت الزکاۃ ممن انا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں گواہی دوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے سچے رسول ہیں اور پانچوں نمازیں قائم کر لوں, رمضان کے روزے رکھوں, راتوں کو قیام کروں اور اپنی زکات مکمل امانتداری سے ادا کر دوں, ممن انا, تو قیامت کے دن میرا شمار کن لوگوں میں ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر یہ تم سارے کام کر جاؤ اور کرتے رہو تو من الصدیقین والشہداء, تمہارا شمار صدیقین میں ہوگا جن میں ایک ہستی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ہے, اور تمہارا شمار
شہداء میں ہوگا، جن میں ایک ہستی سید الشہداء امیر حمزہ کی ہے، عمر بن خطاب کی ہے، عثمان غنی کی ہے، تو ان صدیقین اور شہداء میں تمہارا شمار ہوگا۔ امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں اور آگے اپنی ایک فقہ بیان کرتے ہیں کہ لوگوں، روزوں کا ثواب اور رمضان کے قیام کا ثواب تبھی حاصل ہوگا جب آپ کا اللہ کی توحید پر کامل ایمان ہو، نبی علیہ السلام کی رسالت پر کامل ایمان ہو، جو بھی ایمان کے تقاضے ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ اللہ پر ایمان لانا توحید کے بغیر نامکمل ہے، اور نبی پر ایمان لانا آپ کی اطاعت کے بغیر نامکمل ہے۔ پھر رمضان کے روزے ہوں، راتوں کا قیام ہو، نمازوں کی پابندی ہو اور زکوٰۃ کا ایک ایک پیسہ ادا کرے، تب روزوں کا ثواب مرتب ہوگا اور قیام کا ثواب ملے گا۔ ایک شخص روزے رکھتا ہے، راتوں کو جاگتا اور قیام کرتا ہے، مگر توحید میں خلل ہے، نبی علیہ السلام کی رسالت کے ایمان میں خلل ہے، نمازوں کی اقامت میں خلل ہے، یا زکوٰۃ ادا کرنے میں خلل ہے، تو اس کے روزے بھی قابل قبول نہیں ہیں اور اس کا قیام بھی قابل قبول نہیں ہے، پھر یہ روزہ بندے کے لیے شفاعت کر ہی نہیں سکتا۔ یہ فضیلت تبھی حاصل ہوگی جب بندہ ان سارے کاموں میں کامل ہو، نمازی ہو اور مستقل نمازی ہو۔ کچھ لوگوں کی سوچ ہوتی ہے رمضان میں نمازوں کی پابندی کر لو، رمضان گزر جائے گا تو پھر ہم چوں کہ توں ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید جاننے والا ہے، عمل کرنے والے کے باطن کو جانتا ہے۔ اگر دل کے کسی گوشے میں یہ بات موجود ہے تو سن لو، یہ روزے قابل قبول نہیں ہیں۔ یہ تو تب قابل قبول ہوں گے کہ ان سارے اعمال کو مستقل ادا کرنے کا عزم کر لے، ایمان باللہ ہو، ایمان بالرسول ہو، نمازوں کی اقامت ہو، اور ایک ایک پیسہ زکوٰۃ کا ادا کر دے مکمل امانت کے ساتھ، پھر رمضان کے روزے رکھے، راتوں کا قیام کرے، تو روزے بھی قابل قبول ہوں گے اور یہ قیام بھی قابل قبول ہوگا، اور تب یہ روزہ قیامت کے دن آئے گا، بندے کے لیے شفاعت کرے گا، اور اللہ شفاعت کو قبول کر کے، حساب و کتاب کو موقوف کر کے، بندے کو کامیاب قرار دے کر جنت کی طرف بھیج دے گا، اس قافلے میں شامل فرما دے گا جو جنت کی طرف رواں ہوگا۔ لیکن ان تمام اجتماعی امور کے ساتھ، تو یہ روزے کی فضیلت، راتوں کی فضیلت، کہ قرآن کہے گا بناتہ من النوم، میں نے اس بندے کو سونے نہیں دیا۔ اپنے آپ کو ہم چیک کریں، اس سفارش کے اہل ہیں ہم کہ قرآن آئے اور ہمارے لیے یہ شفاعت کرے؟ کیا رمضان کی راتوں میں ہم جاگتے ہیں؟ ابھی جو راتیں گزر رہی ہیں ان میں کچھ سونا کچھ جاگنا اللہ کے پیغمبر کے معمول سے ثابت ہے، لیکن اذا دخل العشر الاواخر شد میزره وایقظ اهله واحیا لیلہ، اللہ کے پیارے پیغمبر کمر کس لیتے، اپنے پورے اہل و عیال کو جگاتے اور پوری پوری رات خود بھی جاگتے۔ جو بندے یہ عمل کریں گے یقیناً یہ قرآن ان کے لیے سفارش کرے گا۔ دیکھیں یہ رمضان کی راتیں کتنی بھرپور ہیں، کتنے استفادے کے مواقع ہیں۔ آخری استفادے کا موقع سحری کا کھانا ہے، جہاں بہت سے لوگ انحراف کا شکار ہو چکے۔ سحری کے کھانے کا معنی یہ ہے کہ سحری کے اختتام سے قبل یہ کھانا تناول کیا جائے۔ سحری میں تاخیر اللہ کے پیغمبر کی سنت ہے، اس سنت کو جاری کیا جائے، زندہ کیا جائے۔ جو لوگ ڈیڑھ دو بجے کھا کر سو جاتے ہیں، نماز پڑھے یا نہ پڑھے، وہ اس فضیلت سے یکسر محروم ہے۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، تساحروا فإن فی السحور برکۃ، سحری کیا کرو، سحری میں برکت ہے۔ جو لوگ سحری نہیں کرتے وہ برکت سے محروم ہیں۔ برکت کی وضاحت نہیں ہے، رزق کی برکت، عمل کی برکت، روزے کی برکت، یہ ساری برکات مراد ہو سکتی۔ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، البرکۃ
فی ثلاثہ، برکت تین چیزوں میں ہے، الجماع بالثرید بالسحور، ایک اجتماعیت میں اکٹھا رہنا مل جل کر کام کرنا، دوسرا ثرید ایک کھانا ہے جو اللہ کے پیغمبر کو بہت ہی پسند تھا، اور وہ شوربے میں روٹی ڈال دینا اور جب وہ خوب نرم ہو جائے تو اسے کھانا، فرمایا کہ یہ کھانا بڑا بابرکت، اور تیسرا سحری کا کھانا بڑا بابرکت ہے. عباد ابن ساریہ کا قول ہے کہ ایک دفعہ پیغمبر علیہ السلام کے پاس سے گزرا، آپ سحری کا کھانا تناول فرما رہے تھے، آپ نے مجھے بلا لیا اور کہا کہ ہلم عید الغداء المبارک، کہ عباد آؤ اور یہ بابرکت کھانا کھا لو. نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی المتسحرین، کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے سحری کرنے والوں پر جب تک وہ سحری کا کھانا کھا رہے ہیں ان پر صلات بھیجتا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے صلات بھیجنے کا معنی رحمتوں کا نزول ہے، اور فرشتوں کی طرف سے صلات بھیجنے کا معنی رحمت اور بخشش کی دعائیں ہیں. جب تک سحری کا کھانا چل رہا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے صلات کا نزول جاری رہتا ہے، اور ملائکہ مغفرت اور رحمت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں. اور یہ سحری کا وقت جو ہے راتوں کے اختتام کا وقت ہے، راتوں کا آخری عمل ہے سحری کا کھانا، بابرکت کھانا. تو یقیناً رمضان کی راتیں بڑی بھرپور اور قدم قدم پر اللہ تعالیٰ کی رحمت کے خزانے موجود ہیں، دعاؤں کی قبولیت کے آثار موجود ہیں، اور قیامت کے دن کی کامیابیاں سمیٹنے کے لیے بہت سے دلائل موجود ہیں. حساب و کتاب کے وقت روزہ اور قرآن بندے کی سفارش کریں گے، اور اگر پچھلے پہر اللہ تعالیٰ کی عبادت ہو، قرآن کی تلاوت ہو، دعائیں ہوں، تو یہ بڑا قبولیت کا وقت ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر کی احادیث موجود ہیں کہ جب اللہ رب العزت خود آسمان اول پہ نزول فرماتا ہے اور اپنے بندوں کو بخشتا ہے، معاف کرتا ہے، جو بھی دعائیں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے، تو پھر ان گھڑیوں کو ضائع نہ کریں. اللہ تعالیٰ کے فرشتے روئے زمین پر پھیلے ہوئے ہیں، یا باغی الخیر اقصر اقبل و یا باغی شر اقصر، اے خیر کے طالب شابش، اور آگے بڑھو، اور تقدم اختیار کرو، اور ترقی کرو، کوشش کرو. کل تم نے دو پارے پڑھے، آج چار پڑھ جاؤ، کوشش کرو. پچھلے رمضان میں تم نے دو قرآن ختم کیے، اس دفعہ تین چار ختم کر جاؤ، آگے بڑھتے جاؤ، ترقی کرتے جاؤ. وہ بندہ اللہ کا بڑا محبوب ہے جس کا آنے والا دن گزرے دن سے بہتر ہو. اللہ کے پیغمبر سے پوچھا گیا کہ سب سے بہترین انسان کون ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من طال عمره وحسن عمله، جس کی عمر لمبی ہو اور لمبی عمر کے ساتھ ساتھ اس کی نیکیاں بڑھتی ہی جائیں، اس کے اعمال صالحہ میں اضافہ ہوتا جائے. تو یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کے طالب آؤ، آگے بڑھو، شاباش، اور ترقی کرو. یہ فرشتوں کی خواہش بھی ہے اور فرشتوں کی دعا بھی ہے. وہ یا باغی شر اقصر، اے شر کے طالب، گناہوں میں ڈوبے ہوئے انسان، جبکہ شیطان مقید ہو چکے، اب تو گناہ کیسے کر رہے، مانا تو خود شیطان ہے. کیونکہ شیطان کی دو قسمیں ہیں، ایک جنی شیطان اور ایک انسانی شیطان. جنی شیطان تو مقید ہو گئے، اب کیوں گناہ کر رہے تھے، مانا تو بھی ایک شیطان ہے، انسانی شیطان. اور انسانی شیطان جو ہے وہ جنی شیطان سے بدتر ہوتا ہے. تو رمضان کے مہینے میں اندازہ ہو جاتا ہے کہ انسانوں میں کون کون شیطان ہے، کون کون شیطان ہے. اللہ پاک توبہ کی توفیق دے. ملائکہ کہتے ہیں کہ اکثر بعد آ جا، اب بھی توبہ کر کے رجوع کر لے، اللہ کی طرف لوٹا، اللہ تعالیٰ سے پوری صلح کر لے، پوری دوستی کر لے. ہر وقت صلح کے لیے تیار ہے، بس بندے کے دل میں جھانکتا ہے. اگر بندے کے دل میں واقعی تضرر ہو، ندامت ہو، شرمندگی ہو،
پچھلی زندگی پر, تو اللہ فرماتا ہے کہ ندامت ہی توبہ ہے, میں شرمندگی ہی کو توبہ قرار دے دوں گا اور بندے کو بخش دوں گا. وہ تو ایک لحظے میں مان جاتا ہے, ایک لمحے میں راضی ہو جاتا ہے, کوتاہی ہماری طرف سے ہے. یہ بابرکت گھڑیاں موجود ہیں, بابرکت دن بھی موجود ہیں اور بابرکت راتیں بھی موجود ہیں. ان دنوں کا اہتمام کیجئے, راتوں کا اہتمام کیجئے, بالکل شریعت کی تعلیمات کے مطابق, تاکہ اللہ کی رضا حاصل ہو جائے اور قیامت کے روز اللہ کے مقربین میں شمار ہو جائیں, گناہوں کی بخشش حاصل ہو جائے اور اللہ کی رحمتوں سے یہ دامن بھر جائیں. بالتوفیق بیذن اللہ تعالی اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ و بعد, تمام بیماروں کے لیے صحت کی دعا کی اپیل آئی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے تمام بیمار بھائیوں اور بہنوں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دے, اور جو فوت شدگان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دے. ہندوستان سے ایک ساتھی امان اللہ, ان کی والدہ جو ہے ان کا انتقال ہو گیا, اور مغفرت کی دعا کی اپیل ہے. ہمارے بھائی عبدالجبار صاحب, ان کی پھوپھی فوت ہو گئیں, ان کے لیے بھی بخشش کی دعا کیجیے. اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کو بخش دے اور اللہ تعالیٰ رحمتیں فرما دے. اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا دے, قبروں کو کشادہ کر دے اور منور فرما دے. آج کا اعلان بہت ہی اہمیت کا حامل ہے, اور وہ الانصار ٹرسٹ مظفر آباد کے لیے. یہ ہمارے وہ بھائی ہیں اور وہ فیملیاں ہیں جو اس وقت مظفر آباد پہنچی جب یہ حالیہ جو کشمیری جہاد کی تحریک ہے اس کا آغاز ہوا تھا, اور اب ان فیملیوں کا لوٹنا ممکن نہیں, ورنہ انڈین گورنمنٹ انہیں دیکھتے ہی پکڑ لے گی اور پھر سزائے موت ہے. اب یہ مظفر آباد میں, اسلام آباد میں مختلف مقامات پر آباد ہیں, اور یہاں رہ کر جو دینی امور ہیں, مدارس کا قیام, مساجد کا قیام, دروس اور تعلیم و تربیت کا اہتمام, یہ سارے کام انجام دے رہے ہیں. کم از کم مظفر آباد میں 3 مدارس ہیں جن کی یہ سرپرستی کر رہے ہیں, اور کئی مساجد ہیں جن کی سرپرستی ہو رہی ہے. تو علمی کام بھی ہو رہے ہیں, اور یہ نہ بھی ہوں تو ان کی فیملی یا بچے, ان کا کون کفیل ہوگا اور کون ان کی دیکھ بھال کرے گا, یہ ہماری ذمہ داری ہے. وہ مہاجرین ہیں, ہم انصار کا رول ادا کریں اور ان کو پوری مدد فراہم کریں تاکہ وہ آسودہ ہو جائیں, اور جو بھی دین کی خدمات ہیں ان کو احسن طریقے سے انجام دیتے رہیں. تو جمعے کے بعد ساتھی باہر کھڑے ہوں گے, آپ بھرپور تعاون کیجیے جو ان کو بھیج دیا جائے گا, تاکہ یہ خاندان جو ہیں مطمئن رہیں اور مایوس نہ ہوں کہ ہمارے بھائی ہماری دیکھ بھال نہیں کر رہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے اور اللہ اس تعاون کو ایک صدقہ جاریہ بنا دے. یہ مسکینوں اور بے کسوں کی مدد میں استعمال ہوگا, مدارس کی سرپرستی میں استعمال ہوگا, اور مساجد کے جو بھی امور ان میں استعمال ہوگا. اللہ پاک توفیق عطا فرما دے. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم يغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر إسلام المسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.